اگر تمہارے والدین میں سے ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے کی عمر کو پہنچ ہی جائیں انہیں کبھی اف تک نہ کہنا، دل نہ توڑنا ان کا، چھاتی چوڑی کر کے بات نہ کرنا ان سے، کندھے جھکا کر بات کرنا، ادب سے گفتگو کرنا، قل لهما قولا کریما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمہ، اپنے کندھوں کو جھکا کر رکھنا، اور پھر بھی کہنا، اللہ سے دعا کرنا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، پروردگار میرے ان والدین پر رحم فرمائے۔